نمک خواں تکلم ہے فصاحت میری، نعتوں کے بند ہیں سن سن کے بلاغت میری۔ رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہے عبارت میری، شور جس کا ہے وہ دریا ہے طبیعت میری۔ عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، پانچویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں۔ ایک قطرے کو جو دوں بست تو کلزم کر دوں، بحر مواج فصاحت کا تلاطم کر دوں۔ ماہ کو مہر کروں، ذروں کو انجم کر دوں، گنگ کو ماہر انداز تکلم کر دوں۔ درد سر ہوتا ہے بے رنگ نہ فریاد کریں، بلبلیں مجھ سے گلستاں کا سبق یاد کریں۔ اس ثنا خاں کے بزرگوں میں ہے کیا کیا مداح، جدہ اعلیٰ سے نہ ہوگا کوئی اعلیٰ مداح۔ باپ مداح کا مداح ہے دادا مداح، امز قدر ثنا خان میں یکتا مداح۔ جو عنایات الہی سے ہوا نیک ہوا، نام بڑھتا گیا جب ایک کے بعد ایک ہوا۔ تبا ہر ایک کی موضوع قد زیبا موضوع، صورت سر و ازل سے ہے سراپا موضوع۔ نثر بے سجا نئی نظم معلی موضوع، کہیں سکتا نہیں آ سکتا کجا نہ موضوع۔ تول عقل کی میزاں میں جو فہمیدہ ہے، بات جو منہ سے نکلتی ہے وہ سنجیدہ ہے۔ خلق میں مثل خلیق اور تھا خوشگو کوئی کب، نام لے دھولے زباں کو سر و تسلیم سے جب۔ بلبل گلشن زہرا وہ علی عاشق رب، متبع مرثیہ گوئی میں ہوئے جس کے سبب۔ ہو اگر ذہن میں جودت ہے کہ موزونی ہے، اس احاطے سے جو باہر ہے وہ بیرونی ہے۔ بھائی خوش فکر تو خوش لہجہ و پاکیزہ خصال، جن کا سینہ گوہر علم سے ہے مالا مال۔ یہ فصاحت، یہ بلاغت، یہ سلاست، یہ کمال، معجزہ اگر نہ اسے کہیے تو ہے سحر حلال۔ اپنے موقع پہ جسے دیکھیے لاسانی ہے، لطف حضرت کا یہ ہے رحمت یزدانی ہے۔ کیوں نہ ہو بندہ موروثی مولا ہوں میں، کلزم رحمت معبود کا قطرہ ہوں میں۔ جس میں لاکھوں در و مرجاں ہیں وہ دریا ہوں میں، مدح خوان پسر حضرت زہرا ہوں میں۔ وصف جوہر کا کروں یا صفت ذات کروں، اپنے رتبے پہ نہ کیوں آپ مباحات کروں۔ مبتدی ہوں مجھے توقیر عطا کر یا رب، شوق مداحی یہ شبیر عطا کر یا رب۔ سنگ ہو موم وہ تقریر عطا کر یا رب، نظم میں رونے کی تاثیر عطا کر یا رب۔ جد و آبا کے سوا اور کوئی تقلید نہ ہو، لفظ مغلق نہ ہو، گنجلک نہ ہو، تاکید نہ ہو۔ وہ مرقع ہو کے دیکھیں اسے گر اہل شعور، ہر ورق میں کہیں سایہ نظر آئے کہیں نور۔ غل ہو یہ ہے کشش مو قلم ترہ حور، صاف ہر رنگ سے ہو صنعت ثانی کا ظہور۔ کوئی ناظر جو یہ نایاب نظیریں سمجھے، نقش ارزنگ کو کاواک لکیریں سمجھے۔ قلم فکر سے کھینچوں جو کسی بزم کا رنگ، شمع تصویر پہ گرنے لگیں آ کے پتنگ۔ صاف حیرت زدہ مانی ہو تو بہزاد ہو دنگ، خون برستا نظر آئے جو دکھاؤں صف جنگ۔ رزم ایسی ہو کہ دل سب کے پھرک جائیں ابھی، بجلیاں تیغوں کی آنکھوں میں چمک جائیں ابھی۔ روزمرہ شرفا کا ہو سلامت ہو وہی، لب و لہجہ وہی سارا ہو متانت ہو وہی۔ سامعین جلد سمجھ لیں جسے صنعت ہو وہی، یعنی موقع ہو جہاں جس کا عبارت ہو وہی۔ لفظ بھی چست ہو مضمون بھی عالی ہووے، مرثیہ درد کی باتوں سے نہ خالی ہووے۔ ہے کجی عیب مگر حسن ہے ابروں کے لیے، تیرگی بد ہے مگر نیک ہے گیسو کے لیے۔ سرما زیبا ہے فقط نرگس جادو کے لیے، زیب ہے حال سیاہ چہرہ و گلرو کے لیے۔ دھاندہ کس کے فصاحت بکلام ادارت، ہر سخن موقع و ہر نقطہ مقام ادارت۔ بزم کا رنگ جدا رزم کا میداں ہے جدا، یہ چمن اور ہے زخموں کا گلستاں ہے جدا۔ فہم کامل ہو تو ہر نامے کا اماں ہے جدا، مختصر پڑھ کے رلا دینے کا ساماں ہے جدا۔ دبدبا بھی ہو مصائب بھی ہو توصیف بھی ہو،
دل بھی محفوظ ہو، رقت بھی ہو، تعریف بھی ہو۔ ماجرا صبح شہادت کا بیاں کرتا ہوں، رنج و اندوہ و مصیبت کا بیاں کرتا ہوں، تشنہ کاموں کی عبادت کا بیاں کرتا ہوں، جانثاروں کی اطاعت کا بیاں کرتا ہوں، جن کا ہمتا نہیں ایک ایک مصاحب ایسے بندے نہ کبھی ہوں گے نہ صاحب ایسا۔ صبح صادق کا ہوا چرخ پہ جس وقت ظہور، زمزمے کرنے لگے یاد الہی میں تیوں، مثل خورشید برآمد ہوئے خیمے سے حضور، یک بیک پھیل گیا چار طرف دشت میں نور، چہچہٹ میں رخ مولا سے ظہور حق تھا، صبح کا ذکر ہے کیا چاند کا چہرہ فق تھا، ٹھنڈی ٹھنڈی وہ ہوائیں، وہ بیاباں وہ سحر، دم بدم جھومتے تھے وجد کے عالم میں شجر، اس نے فرش زمرد پہ بچھائے تھے گوہر، لوٹی جاتی تھی لہکتے ہوئے سبزے پہ نظر، دشت سے جھوم کے جب باد صبا آتی تھی، صاف گھنچوں کے چٹکنے کی صدا آتی تھی، بلبلوں کی وہ صدائیں، وہ گلوں کی خوشبو، دل کو الجھاتے تھے سنبل کے وہ پرخم گیسو، قمریاں کہتی تھی شمشاد پہ یاہو یاہو، فاختہ کی یہ صدا سروں پہ تھی کو کو کو، وقت تسبیح کا تھا عشق کا دم بھرتے تھے، اپنے معبود کی سب حمد و ثنا کرتے تھے، آئے سجادہ طاعت پہ امام دو جہاں، اس طرف طبل بجایا وی لشکر میں اذاں، وہ مصلی کے زباں جن کی حدیثوں کو رعاں، وہ نمازی کو جو ایماں کے تنے پاک کی جاں، زاہد ایسے تھے کہ ممتاز تھے ابراروں میں، عابد ایسے تھے کہ سجدے کیے تلواروں میں، عرش اعظم کو ہلاتی تھیں دعائیں ان کی، وجد کرتے تھے ملک سن کے صدائیں ان کی، وہ امامیں وہ قبائیں وہ ابائیں ان کی، پھوڑے لیتی تھی وسط شوق بلائیں ان کی، ذکر خالق میں لب ان کے جو ہلے جاتے تھے، غنچ فردوس کے شادی سے کھلے جاتے تھے، کیا جوانان خوش اطوار تھے سبحان اللہ، کیا رفیقان وفادار تھے سبحان اللہ، صفدر و غازی و جلدار تھے سبحان اللہ، زاہد و عابد و ابرار تھے سبحان اللہ، زن و فرزند سے فرقت ہوئی مسکن چھوڑا، مگر احمد کے نواسے کا نہ دامن چھوڑا، اللہ اللہ عجب فوج عجب غازی تھے، عجب اسوار تھے بے مثل عجب تازی تھے، لائق مدح و سزاوار سر افرازی تھے، وہ بہت کم تھے پہ آمادہ جاں بازی تھے، پیاس ایسی تھے کہ آ گئی جاں ہوٹوں پر، صابر ایسے تھے کہ پھیری نہ زباں ہوٹوں پر، زہد میں حضرت سلمہ کے برابر کوئی، دولت فکر و قناعت میں ابو ذر کوئی، صدق گفتار میں عمار کا ہمسر کوئی، حمزہ عصر کوئی، مالک اشتر کوئی، ہوں گے ایسے ہی محمد کے جو شیدا ہوں گے، پھر جہاد ایسا نہ ہوگا نہ وہ پیدا ہوں گے، وہ مصیبت میں تلاطم میں تباہی میں رہے، سر کٹے پاؤں مگر راہ الہی میں رہے، یوں سرفراز وہ سب لشکر شاہی میں رہے، جس طرح تیغ تو دم دست سپاہی میں رہے، اس مصیبت میں نہ پایا کبھی شاکی ان کو، آبرو ساکیے کوثر نے عطا کی ان کو، آبرو ساکیے کوثر نے عطا کی ان کو، وہ تخشع و تذرا وہ قیام اور وہ قعود، وہ تذلل وہ دعائیں وہ رکوع اور وہ سجود، یاد حق دل میں تو سوکھے ہوئے ہونٹوں پہ درود، یہ دعا خالق اکبر سے کہ اے رب ودود، یوں لٹیں ہم کہ نہ آل اور نہ اولاد رہے، مگر احمد کے نواسے کا گھر آباد رہے، موم فولاد ہو آوازوں میں وہ سوز و گداز، اپنے معبود سے سجدوں میں عجب راز و نیاز، سر تو سجادوں پہ تھے عرش معلیٰ پہ نماز، شیر دل منتخب دہر وحید و ممتاز، چاند شرمندہ ہو چہرے متجلی ایسے، نہ امام ایسا ہوا پھر نہ مصلی ایسے، جب فریضے کو ادا کر چکے وہ خوش کردار، کس کے کمروں کو صد بصد شوق لگائے ہتھیار، جلوہ فرما ہوئے گھوڑے پہ شہ عرش وقار، علم فوج کو عباس نے کھولا ایک بار، دشت میں نکھت فردوس بڑی آنے لگی، عرش تک اس کے پھریرے کی ہوا جانے لگی، لہر وہ سبز پھریرے کی وہ پنجے کی چمک، شرم سے ابر میں چھپ جاتا تھا خورشید فلک، کہتے تھے صلی اللہ چرخ پہ اٹھ اٹھ کے ملک، دنگ تھے سب وہ سما سے تھا سما تاب فلک،
کہیے پستی سے جو اوج ہما نے دیکھا، وہ سما پھر نہ کبھی عرض و سما نے دیکھا۔ اس طرح جب علم دل بر زہرا جائے، کس سے پھر مار کرے رزم میں ٹھہرا جائے۔ سانپ دشمن کی نہ کیوں چھاتی پہ لہرا جائے، لہر میں تاب فلک جس کا فریرا جائے۔ رفع شر کو علم خیر بشر آیا تھا، سورہ نصر پہ فتح و ظفر آیا تھا۔ وہ علمدار کے جو شیر الہی کا خلف، گوہر بحر وفا نیر دی در نجف۔ فخر حمزہ سے نمودار کا جعفر کا شرف، کس طرح چاند کہوں چاند میں ہے عیب کلف۔ اس نے پایا وہ جو تھا جاہ و حشم ان کے لیے، یہ علم کے لیے تھے اور علم ان کے لیے۔ سر و شرمائے قد اس طرح کا قامت ایسی، اسد اللہ کی تصویر تھے صورت ایسی۔ شیر ناروں سے دہل جاتے تھے سولت ایسی، جا کے پانی نہ پیا نہر پہ ہمت ایسی۔ جان جب تک تھی اطاعت میں رہے بھائی کی، تھے علمدار مگر بچوں کی سقائی کی۔ وہ بہشتی نے کیا جس کو وفا کہتے ہیں، ہم انہیں عاشق شاہ شہدا کہتے ہیں۔ ان کو قبلہ تو انہیں قبلہ نما کہتے ہیں، جو بہادر ہیں وہ شمشیر خدا کہتے ہیں۔ عشق سردار و علمدار کا افسانہ ہے، وہ چراغ رہ دی ہے تو یہ پروانہ ہے۔ ایک طرف اکبر مہرو سا جوان نایاب، کچھ جو بچپن تھا تو کچھ آمد ایام شباب۔ روشنی چہرے پہ ایسی کہ خجل ہو مہتاب، آنکھیں ایسی کہ رہا نرگس شہلا کو حجاب۔ جس نے ان گیسوؤں میں رخ کے ضیاء کو دیکھا، شب معراج میں محبوب خدا کو دیکھا۔ اے خوشا حسن رخ یوسف کنعان حسن، راحت روح حسین ابن علی جان حسن۔ جسم میں زور علی طبع میں احسان حسن، ہمتن خلق حسن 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 شان حسن۔ تن پہ کرتی تھی نزاکت سے گرانی پوشاک، کیا بھلی لگتی تھی بچپن میں سہانی پوشاک۔ اللہ اللہ اسد حق کے نواسوں کا جلال، چاند سے چہروں پہ بل کھائے ہوئے زلفوں کے بال۔ نیمچے کاندھوں پہ رکھے ہوئے مانند ہلال، گرچہ بچپن تھا یہ رستم کو سمجھتے تھے زوال۔ سب سے گھوڑوں کو بڑھا کر جو پلٹ جاتے تھے، مورچے لشکر کفار کے ہٹ جاتے تھے۔ آستینوں کو چڑھائے ہوئے آمادہ جنگ، وہی سارا اسد اللہ کا نقشہ وہی ڈھنگ۔ سرخ چہرے تھے کہ شیروں کا یہی ہوتا ہے رنگ، ولولہ صف کے الٹنے کا لڑائی کی عمر۔ جسم پر تیر چلے نیزہ خونخوار چلے، شوق اس کا تھا کہ جلدی کہیں تلوار چلے۔ یک بیک طبل بجا فوج میں گرجے بادل، کوہ تھرائے زمیں ہل گئی گنجا جنگل۔ پھول ڈھالوں کے چمکنے لگے تلواروں کے پھل، مرنے والوں کو نظر آنے لگی شکل اجل۔ وہاں کے چاؤس بڑھانے لگے دل لشکر کا، فوج اسلام میں نعرہ ہوا یا حیدر کا۔ شور میدانوں میں تھا کہ دلے رو نکلو، نیزہ بازی کرو راہواروں کو پھیرو نکلو۔ لہر قابو میں ہے اب پیاس کو گھیرو نکلو، غازیوں سب سے بڑھو غل سے شیرو نکلو۔ رستم و داد دغادو کے یہ دن داد کا ہے، سامنا حیدر کرار کی اولاد کا ہے۔ شور سادات میں تھا یا شہ مردہ مدد، کعبہ مدد قبلہ ایماں مدد۔ قوت بازو پیغمبر ذیشاں مدد، دم تعیر ہے فخر سلیماں مدد۔ تیسرا فاقہ ہے طاقت میں کمی ہے مولا، طلب قوت ثابت قدمی ہے مولا۔ پیاس میں حرف نہ شکوے کا زباں پر لائیں، دم بدم سینوں پہ فاقوں میں ثنائیں کھائیں۔ دل نہ تڑپے جو دم نظر نہ پانی پائیں، تیرے فرزند کی تائید کرے مر جائیں۔ لاش مقتل میں ہوں لاش شہ دلگیر کے پاس، سر ہو نیزے پہ سر حضرت شبیر کے پاس۔ سامنے بڑھ کے یکایک صف کفار آئی، جھوم کر تیرا گھٹا تاروں پہ ایک بار آئی۔ روز روشن کے چھپانے کو شب تار آئی، تشنہ کاموں کی طرف تیروں کی بوچھار آئی۔ ہنس کے منہ بھائی کا شاہ شہدا نے دیکھا، اپنے آقا کو بہے حسرت رفقا نے دیکھا۔ عرض عباس نے کی جوش حجراروں کو، تیر سب کھاتے ہیں تولے ہوئے تلواروں کو۔ مہمانوں کا نہیں پاس ستمگاروں کو، مصلحت ہو تو رضا دیجیے غمخواروں کو۔ رو سیاحوں کو مٹا دیں کہ بڑھے آتے ہیں، ہم جو خاموش ہیں وہ منہ پہ چڑھے آتے ہیں۔
یہی ہنگامہ رہا صبح سے تا وقت زوال، لاش پر لاش گری بھر گیا میدان قتال، سرخ رو خلق سے اٹھے اسد اللہ کے لال، مورچے سب تہ بالات پڑے سب پامال، کھیت ایسے بھی کسی جنگ میں کم پڑتے ہیں، جو لڑا سب یہی سمجھے کہ علی لڑتے ہیں، قاسم و اکبر و عباس کا اللہ رے جہاد، پل ہر ایک ضرب پہ تھا اب ہوئی دنیا برباد، العما کا تھا کہیں شور کہیں تھی فریاد، دے گئے خلق میں مردان کیے حرب کی داد، وہ دنیا میں نہیں عرش مقام ان کا ہے، آج تک عالم ایجاد میں نام ان کا ہے، دوپہر میں وہ چمن باد خزانے لوٹا، پتا پتا ہوا تاراج تو بوٹا بوٹا، باپ بیٹے سے چھٹا بھائی سے بھائی چھوٹا، ابن زہرا کی کمر جھک گئی بازو ٹوٹا، پھر سے نہ یاور نہ وہ جاں باز نہ وہ شیدا تھے، ظہر کے وقت حسین ابن علی تنہا تھے، ساتھ جو کہ بہادر تھے وطن سے آئے، سامنے سوتے تھے ریتی پہ سنائیں کھائے، دھوپ میں پیاس سے مثل گل تر مرجھائے، مر گئے پر نہ غریبوں نے کفن تک پائے، دھوپ پڑتی تھی یہ دن چرخ نے دکھلایا تھا، نہ تو چادر تھی کسی لاش پہ نہ سایہ تھا، صاحب فوج پہ طاری تھا جب رنج و ملال، زرد تھا رنگ تو آنکھیں تھی لہو رونے سے لال، کبھی بھائی کا علم تھا کبھی بیٹے کا خیال، کبھی دھڑکا تھا کہ لاشیں نہ کہیں ہو پامال، کبھی بڑھتے تھے وغا کو کبھی رک جاتے تھے، سیدھے ہوتے تھے کبھی اور کبھی جھک جاتے تھے، بڑھ کے چلاتے تھے بے درد کہ اب آپ آئیں، جوہر تیغ شہنشاہ نجف دکھلائیں، مرنے والے نہیں جیتے جو سنائیں کھائیں، کاٹ لیں آپ کا سرتم سے تو فرصت پائیں، پسر سعد سے وعدہ ہے صلہ لینے کا، حکم ہے خیمہ اقدس کے جلا دینے کا، شاہ نے فرمایا مجھے خود ہے شہادت منظور، نہ لڑائی کی ہوس ہے نہ شجاعت کا غرور، جنگ منظور نہ تھی ان سے پہ اب ہوں مجبور، خیر لڑ لو کے ستاتے ہیں یہ بے ہر جرم قصور، ذبح کرنے کے لیے لشکر ناری آئے، کہیں جلدی میرے سر دینے کی باری آئے، حکم پانا تھا کہ شیروں نے اڑائے تازی، مثل شہباز گیا ایک کے بعد ایک غازی، واہڑی حرب خوشا ضرب زہ جاں بازی، اڑ گیا ہاتھ بڑھا جو پہ دست اندازی، لوٹتے رن میں سرو جسم نظر آتے تھے، ایک حملے میں قدم فوج کے جم جاتے تھے، جس پہ غصہ میں گئے سید پہ شہباز گرا، یہ کما کٹ کے گری وہ قدر انداز گرا، جب گرا خاک پہ گھوڑے سے تو ممتاز گرا، نہ اٹھا پھر کبھی جو تفرقہ پرداز گرا، ہاتھ منہ کٹ گئے سر اڑ گئے جی چھوٹ گئے، مورچے ہو گئے پامال پڑے ٹوٹ گئے، بعد غیروں کے عزیزوں نے کیا عزم نبرد، سر کو نہڑا کے بھرا سبت نبی نے دم سرد، ہوک اٹھی ابھی سینے میں تو دل میں کبھی درد، سرخ ہوتا تھا کبھی چاند سا چہرہ کبھی زرد، کوئی گلرو تو کوئی سر سہی بالا تھا، وہ بچھڑنے لگے گودی میں جنہیں پالا تھا، زلف والا تھا کوئی مرادوں والا، کوئی بھائی کا پسر کوئی بہن کا پالا، چاند سا منہ جو کسی کا تھا تو گیسو حالا، کوئی قامت میں بہت کم کوئی قد میں بالا، نوجواں کون سا خوش رو خوش انداز نہ تھا، کتنے ایسے تھے کہ سبزہ بھی آغاز نہ تھا، ہاتھ وہ بچوں کا اور چھوٹی سی وہ تلواریں، موم کر دیتی تھی فولاد کہ جن کی دھاریں، آب ہو شیر کا زہرا ہے جسے وہ للکاریں، ہجنیاں کوند رہی ہیں کسے نیزہ ماریں، کس بشاشت سے ہزاروں یا دلیر آتے ہیں، بچے آتے ہیں کہ بکھرے ہوئے شیر آتے ہیں، شاہ نے فرمایا کہ سر کاٹ لو حاضر ہوں میں، نہ تو لڑنے میں نہ مر جانے میں قاصر ہوں میں، فوج بھی اب نہیں بے یار و ناصر ہوں میں، شہر و صحرا بھی تمہارا ہے مسافر ہوں، لوٹ لو پھونک دو تاراج کرو بہتر ہے، کلمہ گویو یہ تمہارے ہی نبی کا گھر ہے، کئی سیدانیاں خیمے میں ہے پردے والی، جن کا رتبہ ہے زمانے میں ہر ایک پر حالی، اب نہ وارث کوئی سر پر ہے نہ کوئی والی، ان کو دیجو کوئی رہ جائے جو خیمہ کھائے، یہ نبی زادیاں بے پردہ نہ ہوئیں جس میں، ایک گوشہ ہو کہ سب بیٹھ کے روئیں جس میں، سن کے ان باتوں کو آدھا نے دیا جو کہ جواب، گر لکھوں اس کو تو ہو جائے جگر سنگ کا آب، قلب تھرا گیا ہرگز نہ رہی ضبط کتاب، دیکھ کر رہ گئے گردوں کو شہ عرش جناب،
اشک خالی اسے کرتے ہیں جو دل بھر آئے، آپ رونے کے لیے خیمے کے در پر آئے۔ ہم کے چلائے کہ اے زینب و ام کلثوم، تم سے رخصت کو پھرایا ہے حسین مظلوم، آمڑے قتل کے در پہ ہے یہ سب لشکر شوم، ہاں جگہ دو اسے وش ہو جو سکینہ معصوم، نہیں ملتا جو زمانے سے گزر جاتا ہے، کہہ دو عابد سے کہ مرنے کو پدر جاتا ہے۔ یہ صدا سن کے حرم خیمے سے مستر دوڑے، شہ کی آواز پہ سب بے کس و بے پر دوڑے، گر پڑے سر سے ردائیں تو کھلے سر دوڑے، بچے روتے ہوئے ماؤں کے برابر دوڑے، رو کے چلائی سکینہ شہ والا آؤ، میں تمہیں ڈھونڈتی تھی دیر سے بابا آؤ، آؤ اچھے میرے بابا میں تمہاری واری، دیکھو تم بن ہیں گلے تک میرے آنسو جاری، آج یہ کیا ہے کہ بھولے میرے خاطرداری، ہاتھ پھیلا کے کہو آ میری بیٹی پیاری، منہ چھپانے کی ہے کیا وجہ نہ شرماؤ تم، اب میں پانی بھی نہ مانگوں گی چلے آؤ تم، اب میں پانی بھی نہ مانگوں گی چلے آؤ تم۔ دیکھ کر پردہ سے یہ کہنے لگی زینب زار، ابن زہرا تیری مظلومی وہ غربت کے نثار، آؤ چادر سے کروں پاک میں چہرے کا غبار، شہ نے فرمایا بہن مر گئے سب مونس و یار، تم نے پالا تھا جسے ہم اسے رو آئے ہیں، علی اکبر سے جگر بند کو کھو آئے ہیں، منہ دکھائیں کسے سب سے ہے ندامت زینب، گھر میں آنے کی نہیں بھائی کو مہلت زینب، کھینچ لائی ہے سکینہ کی محبت زینب، بھائی جاتا ہے دکھا دو ہمیں صورت زینب، نہ تو سر کھولو نہ منہ پیٹو نہ فریاد کرو، بھول جاؤ ہمیں اللہ کو اب یاد کرو، صبر سے خوش ہے خدا ہے میری غمخوار بہن، سہل ہو جاتا ہے جو امر ہو دشوار بہن، اپنی ماں کا ہے طریقہ تمہیں درکار بہن، پھر میں کہتا ہوں سکینہ سے خبردار بہن، ناز پرور ہے میرے بعد علم اس پہ نہ ہو، گندے کانوں سے اتارو کہ ستم اس پہ نہ ہو، کہیو عابد سے یہ پیغام میرا بعد سلام، گشت تھے تم پھر گئے دروازے تلک آ کے امام، قید میں پھنس کے نہ گھبرائیو اے گل اندام، کاٹیو صبر و رضا سے سفر کوفہ و شام، ناؤ مجدھار میں ہے شور تلا تم جانو، نہ خدا جاتا ہے گھر جانے اور اب تم جانو، کہہ کے یک بار پھر آئی طرف لشکر شام، پڑ گیا خیمہ ناموس نبی میں کوہرام، رن میں گھوڑے کو اڑاتے ہوئے آئے جو امام، رعب سے فوج کے دل ہل گئے کانپے اندام، سر جھکے ان کے جو کامل تھے زباں دانی میں، اڑ گئے ہوش فصیحوں کے رجز خانی میں، تھا یہ نعرہ کہ محمد کا نواسا ہوں میں، مجھ کو پہچانو کہ خالق کا شناسا ہوں میں، زخمی ہونے سے نہ مرنے سے ہراساں ہوں میں، تیسرا دن ہے یہ گرمی میں کہ پیاسا ہوں میں، چین کیا چیز ہے آرام کسے کہتے ہیں، اس پہ شکوہ نہیں کچھ صبر اسے کہتے ہیں، اس کا پیارا ہوں جو ہے ساقی حوض کوثر، اس کا بیٹا ہوں جو ہے فاتح باب خطر، اس کا فرزند ہوں کہ جس نے مہم بدر کی سر، اس کا دلبر ہوں میں کہ جس کو نبی نے دختر، صاحب تخت ہوئے تیغ ملی تاج ملا، دوش احمد پہ انہیں رتبہ معراج ملا، بے وطن ہو نہ مسافر کو ستاؤ اللہ، قتل کیوں کرتے ہو تم کون سا میرا ہے گناہ، اب نہ یاور ہے کوئی ساتھ نہ لشکر نہ سپاہ، تم کو لازم ہے غریبوں پہ ترحم کی نگاہ، ہاتھ آئے گا نہ انعام نظر پاؤ گے، یاد رکھو میرا سر کاٹ کے پچھتاؤ گے، نہ بھی ختم ہوئی تھی یہ مسلسل تقریر، حضرت اللہ کے فرزند پہ چلنے لگے تیر، چوم کر تیغ کے قبضے کو پکارے شبیر، لو خبردار چمکتی ہے علی کی شمشیر، پسر فاتح صفین و حنین آتا ہے، لو صفیں باندھ کے روکو تو حسین آتا ہے، لو کھینچو تیغ دو سر فوج پہ آفت آئی، لو حلا قائم عرش قیامت آئی، فتح تسلیم کو آداب کی نصرت آئی، فخر سے غاشیہ بردار کی شوکت آئی، چوم لوں پاؤں جلال استگ و دو میں آیا، ہاتھ جوڑے ہوئے اقبال جلو میں آیا، آپ سیدھے جو ہوئے رخش میں بدلے تیور، دونوں آنکھیں ابلائی کے ڈر رہے بادشاہ، تھوتنی مل گئی سینے سے کیا دم کو چنور، مثل طاؤس اڑا گاہ ادھر گاہ ادھر، دم بدم گرد نسیم سحری پھرتی تھی، جھوم کے پھرتا تھا گویا کہ پڑی پھرتی تھی، ابر ڈھالوں کا اٹھا تیغ تو بے کر چمکی، برق چھپتی ہے یہ چمکی تو برابر چمکی، سوئے پستی کبھی کوندی کبھی سر پر چمکی، کبھی انبوہ کے اندر کبھی باہر چمکی،
جس طرف آئی وہ ناگن اسے دستے دیکھا، مین سروں کے صفے دشمنوں میں برستے دیکھا۔ دھار ایسی کہ رواں ہوتا ہے دھارا جیسے، گھاٹ وہ گھاٹ کے دریا کا کنارہ جیسے، چمک ایسی کہ حسینوں کا اشارہ جیسے، روشنی وہ کہ گرے ٹوٹ کے تارا جیسے۔ کوندنا برق کا شمشیر کی زوں میں دیکھا، کبھی ایسا نہیں دمخم مہینوں میں دیکھا۔ ایک اشارے میں برابر کوئی دو تھا کوئی چار، نہ پیادہ کوئی بچتا تھا سلامت نہ سوار۔ برق گرتی تھی کہ چلتی تھی صفوں پر تلوار، غضب اللہ علیہم کے آیا تھے آثار۔ موت ہر غول کو برباد کیے جاتی تھی، آگ گھیرے ہوئے دوزخ میں لیے جاتی تھی۔ تیغیں آری ہوئی ڈھالوں کے اڑے پر کالے، بند سب بھول گئے خوف سے نیزوں والے۔ جو بڑے ہاتھ سرے دست قلم کر ڈالے، تیغ کہتی تھی یہ سب ہیں میرے دیکھے بھالے۔ سب بسب باندھ کے نیزوں کو آبس تولے ہیں، ایسے عقدے میرے ناخن میں بہت کھولے ہیں۔ جب کبھی جائزہ فوج ستم لیتی ہوں، موت سے رحم نہ کرنے کی قسم لیتی ہوں، تو زبانوں سے صداکار قلم لیتی ہوں۔ چہرے کٹ چکتے ہیں لشکر کے تو دم لیتی ہوں، ہر طرف ہو کے آدم کے سفری ہوتے ہیں، ٹپکلیں کٹتی ہیں چہرے نظری ہوتے ہیں۔ وہ برش وہ چمک اس کی و صفائی اس کی، کسی تلوار نے تیزی نہیں پائی اس کی۔ اس کا بازو جو اڑایا تو کلائی اس کی، مل گئی جس کے گلے سے اجل آئی اس کی۔ صورت مرگ کسی نے بھی نہ آتے دیکھا، سر پہ چمکی تو کمر سے اسے جاتے دیکھا۔ کبھی ڈھالوں پہ گری اور کبھی تلواروں پر، پیدلوں پر کبھی آئی کبھی سواروں پر، کبھی ترکش پہ رکھا منہ کبھی سوفاروں پر، کبھی سرکار کے آ پہنچی کماداروں پر۔ گر کے اس غول سے اٹھتی تو اس انبوہ میں تھی، کبھی دریا میں کبھی بر میں کبھی کوہ میں تھی۔ کبھی چہرہ کبھی شانہ کبھی پیکر کاٹا، کبھی در آئی جگر میں تو کبھی سر کاٹا۔ کبھی مغفر کبھی جوشن کبھی بختر کاٹا، قول میں راکب و مرکب کے برابر کاٹا۔ برش تیغ کا غسل قاف سے تا قاف رہا، پی گئی خون ہزاروں کا پے انصاف رہا۔ نہ رکی خود پہ وہ اور نہ سر پر ٹھہری، نہ کسی تیغ پہ دم بھر نہ سپر پر ٹھہری۔ نہ جبیں پر نہ گلے پر نہ جگر پر ٹھہری، کاٹ کر زین کو گھوڑے کی کمر پر ٹھہری۔ جان گھبرا کے تنے دشمن دی سے نکلی، ہاتھ پھر ڈوب کے تلوار زمیں سے نکلی۔ کٹ گئی تیغ تلے جب صف دشمن آئی، یک بیک فصل فراق سر و گردن آئی۔ بگڑی اس طرح لڑائی کہ نہ کچھ بن آئی، تیغ کیا آئی کہ اڑتی ہوئی ناگن آئی۔ گل تھا بھاگو کہ یہ ہنگام تھا ہرنے کا نہیں، زہر اس کا جو چڑھے گا تو اترنے کا نہیں۔ وہ چمک اس کی سروں کا وہ برسنا ہر سو، گھاٹ سے تیغ کے ایک حشر بپا تھا لگے دور۔ آگ میں صورت آتش تھی جلا دینے کو، اور دم بڑھتا تپیتی تھی جو آبا کا لہو۔ کبھی جوشن تو کبھی صدر کشادہ کاٹا، جب چلی ضربت صادق سے زیادہ کاٹا۔ تنے تنہا شہیدی لاکھوں سواروں سے لڑے، بے سپر برچھیوں والوں کی قطاروں سے لڑے۔ صورت شیر خدا ظلم شعاروں سے لڑے، جو سے ایک لڑ نہیں سکتا یہ ہزاروں سے لڑے۔ گر ہو غالب تو ہزاروں پہ وہی غالب ہو، جو دل و جان علی ابن ابی طالب ہو۔ تیسرے فاقے میں یہ جنگ یہ حملے یہ جدال، پیاس وہ پیاس کے نیلم تھے سراسر لب و لال۔ دھوپ و دھوپ کے سوکھے ہوئے تھے تازہ نہال، لو وہ لو جس کی حرارت سے پگھلتے تھے جبال۔ سنگریزوں میں تب و تاب تھی انگاروں کی، سر پہ یا دھوپ تھی یا چھاؤں تھی تلواروں کی۔ شیر سے تھے کبھی جنگل میں ترائی میں کبھی، ڈھال کو چہرے پہ روکا نہ لڑائی میں کبھی۔ تیغ حیدر نے کمی کی نہ صفائی میں کبھی، فرق آیا نہ سر و تن کی جدائی میں کبھی۔ کبھی ابرو کبھی ایسا نہ اشارہ دیکھا، جس پہ ایک وار کیا اس کو دوبارہ دیکھا۔ آنکھ وہ آنکھ کے شیروں کی جلالت جس میں، رقص وہ رقص کے سب برق کی سرعت جس میں۔ تیغ وہ تیغ آیا موت کی صورت جس میں، ہاتھ وہ ہاتھ ید اللہ کی طاقت جس میں۔ روک لے دار جگر کیا کسی بے پیر کا ہے، زور وہ جس میں اثر فاطمہ کے شیر کا ہے۔ جنگ میں پیاس کا صدمہ شہیدی سے پوچھو، تنہ تنہا کی وغا لشکر کی سے پوچھو۔ زلزلہ دشت پر آفت کا غمی سے پوچھو، ضرب شمشیر دو سر روح امی سے پوچھو۔
باپ اس فوج میں تنہا، پسر اس لشکر میں، کربلا میں یہ تلاطم ہوا یا خیبر میں، اسد اللہ کے سب کے شہوالا کے مثال، وہی حملے تھے وہی زور وہی تھی تلوار، فتح حیدر نے کیا جنگ میں خیبر کا حصار، مورچے فوج کے حضرت نے بھی توڑے کئی بار، کیوں نہ ہوا احمد مرسل کے نواسے تھے حسین، فرق اتنا تھا کہ دو روز سے پیاسے تھے حسین۔ ہر طرف فوج میں غل تھا کہ دہائی مولا، ہم نے دیکھی تیرے ہاتھوں کی صفائی مولا، العما خوب سزا جنگ کی پائی مولا، آپ کرتے ہیں بروں سے بھی بھلائی مولا، ہاتھ ہم باندھتے ہیں پھینک کے شمشیروں کو، بخشیے امت نااہل کی تفسیروں کو، آتی ہاتف کی آواز کے عرش مقام، یہ وغا تیسرے فاقے میں بشر کا نہیں کام، اے محمد کے جگر بند امام ابن امام، لوح محفوظ پہ مرقوم ہے ثابت تیرا نام۔ اب نہیں حکم لعینوں سے وغا کرنے کا، ہاں یہی وقت ہے وعدے کے وفا کرنے کا، آج ہے آنکھوں بہشتوں کی نئی تیاری، نخل سرسبز ہے فردوس میں نہریں جاری، شب سے حوریں ہیں مکلل بجواہر ساری، خانہ دوست میں ہیں دوست کی مہاداری، پیشوائی کو رسول الثقلین آتے ہیں، عرش تک شور یہی ہے کہ حسین آتے ہیں، تھم گئے سن کے آواز شہ ظلم بشر، روک کر تیغ کو فرمایا کہ حاضر ہے سر، عید ہو جلد اگر ذبح کریں بانی شر، شمر ازلم ہے کدھر کھینچ کے آئے خنجر، ہے وہ عاشق جو فدا ہونے کو موجود رہے، بس میری فتح یہی ہے کہ وہ خوشنود رہے، کہہ کے یہ میان میں مولا نے رکھی تیغ دو دم، ہاتھ اٹھا کر یہ اشارہ کیا گھوڑے کو کہ تھم، رہ گیا سر کو جھکا کر فرس کے تیز قدم، چار جانب سے مسافر کو چلے تیر ستم، نیزے یوں گردتے جیسے گلے تر خاروں میں، گھر گئے سخت نبی ظلم کی تلواروں میں، پہلے تیروں سے کمانداروں نے چھاتی چھانی، نیزے پہلو لگاتے تھے ستم کے بانی، سر پہ تلواریں چلی زخمی ہوگی پیشانی، خون سے تر ہو گیا حضرت پر خیمندان، جس میں سب چور تھا پرزے تھے زرہ جامے کے، پیچ کٹ کٹ کے کھلے جاتے تھے امامے کے، برچیاں مارتے تھے گھاٹ پہ جو تھے پہرے، اس طرف جائے کہاں تیغوں میں بے کس ٹھہرے، 1000 اور کوئی 100 زخم تھے تن پر گہرے، دیکھنے والوں کے ہو جاتے تھے پانی زہرے، خون میں ڈوبا ہوا مصحف رخسارا تھا، جزو ہر ایک تن شبیر کا سیپارا تھا، ہاتھ سے باڑ جدا تھی تو رکابوں سے قدم، غش میں سیدھے کبھی ہوتے تھے فرس پر کبھی خم، بہتے تھے پہلوؤں سے خون کے دریرے پہ ہم، کوئی بے کس کا مددگار نہ تھا ہائے ستم، مارے تلواروں کی مہلت تھی نہ دم لینے کی، کوششیں ہوتی تھیں کعبے کو گرا دینے کی، دشت سے آتی تھی زہرا کی صدا ہائے حسین، میرے بے کس میرے بے بس میرے دکھ پائے حسین، دل سے چلاتی تھی زینب میرے ماں جائے حسین، کون تیغوں سے بچا کر تجھے لے آئے حسین، فاطمہ رو رہی ہیں ہاتھوں سے پہلو تھامے، حکم گر ہو تو بہن دوڑ کے بازو تھامے، ہائے سیدا تیرا تن اور ستم کے بھالے، کس کو چلاؤں کہ جیتے نہیں مرنے والے، اس پہ یہ ظلم دکھوں سے جسے زہرا پالے، کون سر سے تیرے تلواروں کی آفت ٹالے، کون فریاد سنے بے سر و سامانوں کی، یا تو بستی بھی نہیں کوئی مسلمانوں کی، نہ رہا جب کہ ٹھہرنے کا فرس پر یارا، گر پڑا خاک پہ وہ عرش خدا کا تارا، غش سے کچھ دیر میں چونکا جو علی کا پیارا، نیزہ سینے پہ سنا ابن انس نے مارا، موت نیزے کی انی پشت سے باہر نکلی، یا بہن خیمے سے دہڑی سے کھلے سر نکلی، کھینچ کر سینے سے نیزہ جو ہٹا دشمن دین، جھک کے حضرت نے رکھی خاک پہ سجدے میں زمین، تیز کرتا ہوا خنجر کو بڑھا شمر لعین، آسماں ہل گئے تھرا گئی مقتل کی زمین، کیا کہوں تیغ کو کس طرح گلے پر رکھا، پاؤں قرآن پہ رکھا حلق پہ خنجر رکھا، ڈھانپ کر ہاتھوں سے منہ بنت علی چلائی، ذبح ہوتے ہو میرے سامنے ہے بھائی، ضرب اول تھی کہ تکبیر کی آواز آئی، گر پڑی خاک پہ غش کھا کے علم کی جائی، آنکھ کھولی تھی کہ ہنگامہ محشر دیکھا، سر اٹھایا تو سر شہ کو سنا کر دیکھا، رو کے چلائی کہ ہے ہمارے مظلوم حسین، فوج اعداء نے تیرے قتل کی ہے دھوم حسین، کچھ مجھے آنکھوں سے ہوتا نہیں معلوم حسین، ہائے میں رہ گئی دیدار سے محروم حسین،
مڑ کے دیکھو کہ مصیبت میں پڑی ہوں بھائی، ننگے سر بلوائے عقدہ میں کھڑی ہوں بھائی، بس انیس آگے نہ لکھ زینب ناشاد کی بین، قتل ہو جانے پہ بھی دھوپ میں تھی لاش حسین، قبر میں بھی نہ ملا احمد مختار کو چین، گھر جلا قید ہوئی آل رسول الثقلین، کتنے گھر شاہ کے مر جانے سے برباد ہوئے، ٹوٹ گئے روم سادات۔